السلام علیکم میرے پیارے دوستوں، میں امید کرتا ہوں سبھی دوست ٹھیک ہوں، کہ اللہ تعالیٰ سب دوستوں کو صحت تندرستی دے۔ دوستوں، آج کی ایک بہت بری نیوز سامنے آ چکی ہے میرے، تو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ یہ بری نیوز سبھی ان دوستوں کے لیے ہے جنہوں نے ٹکٹیں بک کروائی ہوئی ہیں پاکستان سے افغانستان، اور افغانستان کے بعد ان کا جانے کا پرام تھا کہ ہم یو اے کے اندر انٹر کر جائیں گے، یا جنہوں نے انڈیا سے افغانستان کے لیے ٹکٹیں بک کی ہوئی تھیں اور اس کے بعد انہوں نے یو اے کے اندر انٹر ہونا تھا۔ تو بتاتا ہوں کہ یو اے گورنمنٹ کی طرف سے ابھی کی یہ ایک نیوز آئی ہے ٹائم نیوز پیپر کے اندر، جس کے مطابق 11 جولائی سے انہوں نے افغانستان کے فلیٹ آپریشن پر پابندی لگا دی ہے، یعنی کہ اب بھی 11 جولائی کے بعد افغانستان سے کوئی بھی آدمی نہیں آ سکے گا۔ تو بتاتا ہوں، میں نے بہت سے دوستوں کو رات کو بھی 10 سے 15 لوگوں نے مجھے واٹس ایپ پہ میسج کیے اور یہی پوچھا، تو ان کو بھی میں نے منع کیا کہ ایسا نہ کریں، کسی وقت بھی پابندی لگائی جا سکتی ہے اور یہ رسک ہے، ایسا رسک نہ لیں۔ اس لیے میں اب پھر دوستوں کو سب کو یہی مشورہ دیتا ہوں کہ اگر وہ ایسا کچھ سوچ رہے ہیں، بے تک وہ انڈیا سے آ رہے ہیں یا پاکستان سے آ رہے ہیں، اور وہ ایسا کچھ سوچ رہے ہیں کسی اور کنٹری سے آنے کے لیے، تو وہ رک جائیں، فلیٹیں اوپن ہو جائیں گی 1-2 ہفتے میں، تھوڑا صبر کر لیں۔ ہو سکے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ہو سکے 2 ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔